مردانہ کمزوری کے لیے کسی حکیم کے پاس جاؤ. پہلے میں نے ایک آدمی کو بتایا تھا, وہ مجھے ابھی تک بیچارہ خط لکھتا ہے, پریشان کرتا ہے. وہ مجھے ملا بیچارہ اللہ عالم, 4-5 سال پہلے کی بات ہے. وہ کہنے لگا کہ جی میرے ایسے حالات ہیں, اب میں کیا کروں, مجھے خطرہ ہے میری بیوی کہیں گناہ نہ کرے. میں بھی اس کی باتوں میں آ گیا, تب میں نے اس کو ایک نسخہ بتا دیا. 2 مہینے کے بعد نے خط لکھا, اس نے کہا حضرت مجھے تو اتنا فائدہ ہوا ہے, میری بیوی اب تنگ آ گئی, اب دوسری شادی کروں میں کیا کروں. میں نے کہا اس بیوی کو بھی وہی دوا کھلا دو, انشاءاللہ پھر تم بھی تنگ آ جاؤ گے. تو بیٹے اللہ کو تو میرے دماغ میں سب نسخہ تھا, کسی حکیم نے بتایا ہوگا. ہمارے پاس تو ہر قسم کے لوگ آتے ہیں نا, اب یہ تھوڑا ہے کہ ہم حکیم ہیں یا جانتے ہیں. بہرحال یہ ہے کہ بزرگوں نے یہی لکھا ہے کہ گناہوں کو چھوڑ, یہ کمزوری جو ہے نا تمہیں, اس کا سبب گناہ. جس نے جوانی میں گناہ کیے ہیں, اغلام کیا ہے, غلط عورتوں سے تعلق رکھا ہے, ہاتھوں کو استعمال کیا ہے, کمزور تو ہونا ہے, اور کیا ہونا ہے. یہ ہماری گناہ ہوں گے, سب سے پہلے گناہ چھوڑ دو. اس کے بعد اگر خالص بلسان کا روغن مل جائے, وہ مدینہ پاک میں سنا ہے کہ ملتا ہے, مجھے پتہ نہیں, بدل میں بھی کہتے ہیں ملتا ہے, اس کا ایک قطرہ جو ہے وہ کسی دودھ میں یا کسی چیز میں ڈال کے پی لیا کریں, تو انشاءاللہ بہت بڑی